कुछ ख़वातीन बहुत ही सादा सिंपल और बहुत ही ज़्यादा मासूम होती हैं, जिसकी वजह से उनको कोई भी धोखा भी दे सकता है और कोई भी बहुत आसानी से उनको अपने जाल में फंसा भी सकता है, जिसकी वजह से फिर वो सोसाइटी में या मुआशरे में या फिर ख़ुद जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं, जिसकी वजह से उनको नहीं समझ में आता कि वो किस तरह से लोगों को पहचाने या किस तरह से अपनी यानी कि कोई भी कंडीशन है उसको, अगर मुश्किल कोई आ गई है तो उसको किस तरह से संभाले, या कोई ससुराल में अगर प्रॉब्लम आ गई है तो उसको किस तरह से आपस में मशवरा दे के सोच विचार करके तो उसके ऊपर कोई डिसीजन देना होता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे रूल्स शेयर करूंगी जो कि आपके होशियार होने में, दुनियादारी सीखने में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। टुडे आई विल शेयर विद यू 10 रूल्स टू बिकम क्लेवर एंड वाइज वुमेन इन सोसाइटी। मुआशरे में एक होशियार और अक्लमंद खातून बनने के लिए आज मैं आप लोगों के साथ 10 ऐसे रूल्स शेयर करूंगी जो कि आप लोगों की लाइफ चेंज कर देंगे और आप लोगों में अच्छा पॉजिटिव चेंज लाएंगे। नंबर 1 पॉइंट इज़ रिकॉग्नाइज सेल्फिश पीपल, यानी कि आप लोगों ने जो खुद गर्ज लोग हैं ना उनको पहचानना है। आप लोगों ने देखना है कि कौन से लोग जो सिर्फ हैं ऐसे हैं जो अपना मफाद देखते हैं और अपना फ़ायदा देखते हैं, आप लोगों का ना वो नुकसान सोचते हैं और ना ही आप लोगों का कुछ देखते हैं कि आपको इससे क्या नुकसान हो जाएगा। फ़र्ज़ करें आपकी अपनी तबीयत ख़राब है, लेकिन आपकी कोई सिस्टर, कोई भाभी, कोई बहन, कोई भाई, कोई भी रिश्तेदार आपको किसी भी काम के लिए बुला लेता है और वो आपके ज़िम्मे बहुत से काम या कोई ऐसी ज़िम्मेदारी लगा देते हैं जो कि आप फ़िल वक्त नहीं कर सकती। आपकी तबीयत ठीक नहीं है या आपको यानी कि आप समझती हैं कि आप इस वक्त ये ज़िम्मेदारी लेने के मूड में नहीं है या आप इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकते, आपकी हालत ऐसी है, तो वो आपसे अपना मफाद निकाल रहे हैं। वो ये नहीं देख रहे कि आप बीमार हैं या आपको रेस्ट की ज़रूरत है या फिर आप ये काम अभी नहीं कर सकते, आपसे ये काम नहीं करवाना चाहिए। वो सिर्फ ये देखते हैं कि उनका अपना काम होना चाहिए, चाहे आपकी जान भी चली जाए, आपको कुछ भी हो जाए। तो जो सेल्फिश पीपल होते हैं ना, जो खुद गर्ज लोग होते हैं, वही ऐसा करते हैं, वही सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, वो दूसरे का कभी नहीं सोचते। तो आप लोगों ने ऐसे लोगों को पहचानना है। अगर ऐसे लोग आपके आसपास हैं या आपके इर्द गिर्द हैं तो आप लोगों ने उनको बिल्कुल रिकग्नाइज़ करना है, यानी कि पहचानना है, और उसके बाद आपने उनको सिर्फ उतना ही सपोर्ट करना है या उतना ही उनको किसी भी चीज़ में हेल्प आउट करना है जितनी के आप कर सकते हैं या जितना वो डिज़र्व करते हैं। और जिस तरह का रवैया वो डिज़र्व करते हैं या सलूक वो करते हैं डिज़र्व, वही आप लोगों ने अपनाना है उनके साथ। और आप लोगों ने दूसरों से एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी, क्योंकि आजकल सभी लोग जो हैं वो खुद गर्ज हैं और बहुत ज़्यादा अपने बारे में ही सिर्फ सोच कर और दूसरों का फ़ायदा बिल्कुल भी नहीं सोचते। नंबर 2 पॉइंट इज़ फोकस ऑन योर फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि आप लोगों ने अपना जो फाइनेंस है ना, अपनी सोर्स ऑफ इनकम कोई ना कोई बनाना है और उसी के ऊपर आप लोगों ने फोकस रखना है। आपने कोशिश ये करनी है कि आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाएं, आपकी कोई ना कोई अर्निंग आना स्टार्ट हो जाए, ताकि दूसरे जो हैं वो आपसे इंस्पिरेशन लें और आप लोगों के जो काम है उसको देख के आपकी तारीफ़ भी करें। अगर तारीफ़ नहीं करते तो हसद लाजमी लोग करते हैं, ठीक है, जेलस होते हैं, हसद करते हैं, आपके जो हैं वो तनकीद करते हैं आपके ऊपर, आपके नुक्स निकालते हैं और आपको ये कहते हैं कि आप में तो कोई टैलेंट नहीं है, ये कोई काम है जो आप कर रही हैं, ये कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है, जबकि यही काम जो आप कर रही होंगी वो नहीं कर सकती होंगी। ये आप लोगों ने आजमा के देख लेना है। आपको अगर कोई ऐसे कहता है ना तो आप लोगों ने कहना है कि अगर इतना ही आसान है तो आप भी कर लेना, आप भी मुझे करके दिखाएं, अगर इजी है तो आप भी के ज़रूर कर लेंगी, आप क्यों नहीं करती। इस तरह के जब आप क्वेश्चंस करेंगी ना तो इंशाल्लाह उनका मुंह खुद ही बंद हो जाएगा और वो फिर आप लोगों को कभी भी तानेबाजी या कुछ भी नहीं सुनाएंगी। जो होशियार और क्लेवर ख़वातीन होती हैं, जो आपसे ज़्यादा क्लेवर होती हैं। नंबर 3 इज़ बी वल्नरेबल इन रिलेशनशिप्स। आप लोगों ने जो रिश्ते हैं ना उनको सबको एक साथ लेकर चलना है और आप लोगों ने कभी भी किसी एक रिश्ते को इग्नोर नहीं करना। यानी कि कोई भी आपकी फैमिली में है, यानी कि सास ससुर नंद जेठ देवर वगैरह कोई भी हैं, या आपकी अभी शादी नहीं हुई, आप अपने घर में हैं अभी और आपके घर में ऐसे रिश्ते मौजूद हैं, यानी कि भाभी वगैरह, कोई भी ऐसा टॉक्सिक रिलेशन जो कि आपको बहुत ज़्यादा तंग करते हैं, उनको आप लोगों ने देखना है। अगर वो आपके साथ बहुत बुरे हैं तो आपने उनके साथ कुछ अच्छा करना है जिसकी वजह से आप उनकी नज़र में अच्छे हो जाएं और आपकी जो रिस्पेक्ट है वो बढ़ जाए। और आप लोगों ने सारे रिश्तों को साथ निभाना है और किसी को भी इग्नोर नहीं करना है।
نمبر 4 پوائنٹ از ریکگنائز پیپل. ایسے لوگ جو کہ بہت ہی زیادہ مفاد پرست ہوتے ہیں اور بہت ہی زیادہ چالاک کلیور ہوتے ہیں، آپ نے ان کو پہچاننا ہے اور ان کی اچھی پہچان کرنی ہے. آپ لوگوں نے کبھی بھی کسی کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرنا ایسے لوگوں پہ جو کہ ٹرسٹ کے قابل نہیں ہوتے. بالکل بھی آپ لوگوں نے خود کو ان کے اوپر ریلائی نہیں کرنا اور اچھا سا دیکھ بھال کے ہر کام اور ہر سٹیپ کرنا ہے آپ لوگوں نے. نمبر 5 پوائنٹ از ڈونٹ لینڈ منی ٹو اینی ون. آپ لوگوں نے کبھی کسی کو ادھار نہیں دینا. جب آپ کسی کو ادھار دیتے ہیں تو آپ کو اس سے مانگنا پڑے اور شرمندگی آپ لوگوں کو ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ مانگتے بھی نہیں ہیں. اس سے اچھا ہے آپ اگر خود ادھار دینا بھی چاہتے ہیں، کسی کو ادھار دے بھی سکتے ہیں، تو صرف اتنا دیں جو کہ اگر آپ کو واپس وہ نہ بھی کریں تو کوئی پرابلم نہ ہو. آج کل سب کی اپنی اتنی ضروریات ہیں کہ کوئی کسی کو ادھار بھی نہیں دے سکتا، لیکن اگر آپ کو ٹرسٹ ہے ان کے اوپر، اگر وہ آپ کے پہلے پیسے لیتے ہیں اور وہ آپ کو واپس اگر کر دیتے ہیں، ادھار دینے کا کوئی معاملہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں بناتے، تو پھر آپ ان کو جتنا چاہے ادھار دیں. اگر پرابلم کرتے ہیں تو پھر آپ لوگوں نے کبھی نہیں دینا. نمبر 6 پوائنٹ از گریٹ پیپل ود لو. آپ لوگوں نے ہمیشہ لوگوں کو پیار سے ان کا استقبال کرنا ہے اور ہمیشہ مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ملنا ہے. جب بھی آپ کے گھر میں کوئی آئے تو خوشی سے ان کا استقبال کریں، ان سے ملیں، ان سے حال وغیرہ پوچھیں اور ان کے سے جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں وہ پوچھیں، فیملی کا پوچھیں، ہر چیز کا پوچھیں اور بہت ہی زیادہ پیار محبت سے ان کے ساتھ سلوک کریں. نمبر 7 پوائنٹ از لرن ٹو ہولڈ یور ٹنگ. یعنی کہ اپنی زبان کے اوپر قابو پانا سیکھیں. آپ لوگوں نے کبھی بھی کوئی فالتو بات نہیں کرنی، نہ ہی بلا وجہ غصہ ہو جانا ہے اور نہ ہی کبھی کسی کے اوپر تنقید کرنی ہے. کبھی بھی کسی ایک فیملی کے ممبر کی بات کسی دوسرے ممبر سے نہیں کرنی. جب بھی آپ لوگ ناراض ہوں گے یا راضی ہوں گے تو وہ آپ کو طعنہ بھی مار سکتی ہیں، یا پھر جب وہ آپس میں راضی ہو جائیں گے تو وہ آپس میں ایک دوسرے کو بتا سکتی ہیں کہ اس نے تمہارے بارے میں مجھے یہ کہا تھا، وہ کہہ سکتی ہے کہ تمہارے بارے میں مجھے یہ کہا تھا اس نے. تو اس طرح آپ لوگوں کے لیے بڑی پرابلمس کریٹ ہوگی. اس سے اچھا ہے کہ آپ لوگ اپنے لیے پرابلمس کریٹ نہ کریں اور نہ ہی کبھی کسی ایک دوسرے کی شکایت کریں ایک دوسرے سے، اور نہ ہی کبھی کسی کے بارے میں غلط یا کوئی بھی اگر بات ہے بھی کوئی تو آپ سے ہو گئی ہے تو آپ لوگ اس کی معذرت کر لیں اور بولیں کہ غلطی سے مجھ سے یہ بات جو ہے آگے ڈیلیور ہو گئی ہے تو آئی ایم سوری فار دیٹ. اس طرح سے جتنی یہ سمجھداری کی باتیں میں آج آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں نا، یہ اگر آپ سیکھ جائیں تو انشاءاللہ آپ کی لائف بہت آسان ہو جائے گی. نمبر 8 پوائنٹ از ڈونٹ بی پیپل پریزر. یعنی کہ لوگوں کی صرف تعریف کرنے والا نہ بنے، لوگوں کی خامیاں بھی ان کو بتائیں تاکہ وہ اپنی خامیاں درست کریں اور وہ کوشش کریں کہ وہ ایک اچھے انسان بن سکیں. یہ نہیں کہ آپ صرف ان کے اندر خامیاں بھی موجود ہیں لیکن آپ ان کو صرف پریز کرتے ہیں، ان کو صرف تعریف کرتے رہتے ہیں کسی بھی وجہ سے. اگر وہ آپ کو فائنینشلی سپورٹ کرتے ہیں یا کسی بھی طریقے سے اگر وہ آپ کے سپورٹر ہیں تو آپ ان کو ان کی خامیاں بھی بتائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہاں ہمارے اندر یہ خامیاں ہیں اور یہ ہمارا ویل وشر ہے، یہ چاہتا ہے کہ ہم بالکل ٹھیک پیوریفائی ہو جائیں، جس کی وجہ سے وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ آپ کی مسٹیک ہے، یہ آپ اپنی ٹھیک کر لو. تو اس لیے آپ لوگوں نے صرف تعریف کرنے والا نہیں بننا، آپ لوگوں نے دوسروں کو ان کی غلطیاں، ان کی مسٹیکس، ان کی کمیاں بھی بتانے والا بننا ہے. نمبر 9 از نیور شیئر یور فیلنگس ود اینی ون. آپ لوگوں نے اپنے جذبات کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنے. کسی بھی چیز کے بارے میں ہو سکتے ہیں نا فیلنگس، تو یا پھر اگر آپ کو کوئی اچھا لگا ہے، آپ کو کوئی اچھا لگتا ہے، کوئی پیارا لگتا ہے تو آپ نے اس کے بارے میں بھی کبھی کسی کو نہیں بتانا، جتنا بھی کوئی آپ کا کلوز فرینڈ ہو آپ کی فیملی میں. لیکن فیملی میں جب کلیشز آتے ہیں تو سب سے پہلے ایسی باتیں ہی سامنے آتی ہیں کہ تم نے مجھے فلاں وقت میں یہ بتایا تھا کہ تمہیں تو فلاں چیز پسند ہے یا فلاں جو انسان ہے وہ تمہیں اچھا لگتا ہے یا تمہیں پسند ہے. تو وہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے لیے پرابلمس کریٹ کر سکتی ہیں. اس لیے آپ لوگوں نے اپنے جو فیلنگس ہیں، اپنے جذبات ہیں، کبھی کسی سے شیئر نہیں کرنے سوائے اپنے ہسبینڈ کے. اگر آپ کے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، کوآپریٹیو ہیں، آپ کے فرینڈ ہیں، آپ کے ساتھ فرینڈلی وے میں رہے ہیں تو آپ لوگوں نے ہر بات ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنی ہے. لیکن پھر بھی آپ نے باؤنڈریز جو ہے وہ ان کو دیکھنا ہے کہ کون سی بات آپ کو کرنی چاہیے، کون سی نہیں کرنی چاہیے، اور کون سی ڈسکشن آپ کی بیسٹ رہے گی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اور کون سی نہیں. نمبر 10 پوائنٹ از اسپیک لیس اینڈ لسن مور. آپ لوگ ایسا کریں کہ کم بولیں اور زیادہ سننے والا بنیں. دوسرے لوگ آج کل یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں سنا جائے، ہمیں زیادہ سے زیادہ سنا چاہیے اور ہم زیادہ سے زیادہ اپنی باتیں جو ہیں وہ آگے ڈیلیور کریں اور دوسرا جو ہے وہ کم بولے. تو کم بولنے والے کی ویسے بھی زیادہ رسپیکٹ ہوتی ہے. جب وہ اپنے گنے چنے الفاظ، چند قیمتی الفاظ کبھی کبھار بولتا ہے نا تو اس کی ویلیو ویسے ہی بڑھ جاتی ہے. تو آپ لوگوں نے بھی اگر ویلیو بڑھانی ہے، اپنی رسپیکٹ بڑھانی ہے، خود کو عقل مند اگر شو کرنا ہے، ظاہر کروانا ہے تو اس کو ثابت بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے ان سارے پوائنٹس کے اوپر اگر آپ عمل کریں گی تو انشاءاللہ آپ بہت زیادہ عقل مند، کلیور اور دنیا دار ہو جائیں گی. آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ دنیا میں بہت
سے لوگ کیسے ہیں اور کون سی باتوں کے اوپر عمل کر رہے ہیں اور کس طرح سے وہ دوسروں کا دل جیت رہے ہیں یا دوسروں کو اپنی ہوشیاری سے یعنی کہ ہرا رہے ہیں یا جو. تو یہ تھے سارے آج کے پوائنٹس، آپ لوگوں نے ان کے اوپر عمل کرنا ہے، اور اگر کوئی بھی پوائنٹ اچھا لگے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے. چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا اور مجھے بھی ثواب ہوگا. آپ لوگوں نے ضرور میری ویڈیوز کو واچ کرنا ہے اور مجھے فیڈ بیک دینا ہے.